هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. الله تعالى کا فضل و کرم ہے کہ ہم اس کتاب سے کچھ باتیں پڑھ رہے ہیں جس میں اس بات کا ذکر ہے کہ بہت ساری وہ باتیں عادتیں جو عقیدہ سلف کی طرف منسوب کی جاتی ہیں یا سلف کا جو طریقہ کار ہے اس کی طرف منسوب کی جاتی ہیں وہ ان باتوں میں سے نہیں ہیں. ان میں سے آج کی اس درس میں صرف ایک بات کا خلاصہ ہم کر لیتے ہیں, وہ یہ ہے کہ السکوت عن الحق, حق بات سے خاموش رہنا, یہ عقیدہ سلف میں سے, سلف کے تعامل میں سے, سلف کے سلوک میں سے نہیں ہے. جب بھی حق بات کہنے کی ضرورت پڑتی ہے تو آدمی کو زبان کھولنی چاہیے. جیسے امر بالمعروف و نہی عن المنکر, یہ سب سے پہلا پہلو ہے ہماری زندگی کا, یہ ہمارا سب سے عین مقصد ہے جسے آج ہم دعویٰ کہتے ہیں. دعویٰ اس میں ہوتا کیا ہے, ہم لوگوں کو نیکی جنت کی طرف لے جاتے ہیں, جہنم سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں. اگر وہ مسلمان ہے تو اس کے عقیدے کی اصلاح کرتے ہیں, اس کے اعمال کی اصلاح کرتے ہیں, جو بہت ضروری چیز ہے, آج اس کی بے حد ضرورت ہے. تو اسی لیے کہتے ہیں وَيَدْخُلُ فِي ذَلِكَ كِتْمَانِ الشَّهَادَةِ, اور حق بات سے خاموش رہنا, دعویٰ نہ کرنا, لوگوں کو نیکی کا حکم دینا دینا, برائی سے نہ روکنا, یہ چیز ہے جسے کہتے ہیں السکوت عن الحق. آپ نے حق کو چھپا دیا, آپ کے پاس حق تھا, آپ حق لوگوں کو بول سکتے تھے, آپ نے حق کو اپنے مفاد میں, اپنے تعلقات میں چھپا دیا کہ میں انہی کے ساتھ جاؤں گا, اسی وقت کروں گا, یہی کروں گا. تو آج اس کی یہ ہے کہ آج میں اور آپ ہر آدمی اپنی جگہ جتنا ہو سکے جیسے ہو سکے اللہ کے اس دین کو لوگوں تک پہنچائے. ٹھیک ہے, السکوت عن الحق, آدمی ایسا کرتا کیوں ہے؟ آدمی حق کہنے سے, اسی طرح جیسے شیخ نے یہاں لکھا کتمان الشہادہ, جہاں گواہی دینے کی بات آتی ہے تب بھی آدمی اسے چھپا لیتا ہے. جیسے کسی کے تعلق سے آپ پوچھیں کہ فلاں صاحب کیسا ہے, کیسے ہیں, تو آپ اچھے ہیں تو اچھے کہیں, برے ہیں تو آپ اسے چھپا دیں, نہیں ہم کو یہ سردرد نہیں چاہیے, ہم خاموش رہ جاتے ہیں. یہ کتمان الشہادہ ہے, آپ نے صحیح معنی میں خیرخواہی نہیں کی. ایسا آدمی کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کرتا ہے جیسے شیخ نے لکھا ضعف الایمان, ایمان ویک ہے. جو آدمی دعویٰ نہیں کرتا ہے یا امر بالمعروف و نہی عن المنکر میں حصہ نہیں لیتا ہے, یہ اصلاح المجتمع یا سوسائٹی کی اصلاح کی فکر نہیں کرتا ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کا ایمان کیا ہے, کیا ہے؟ کمزور ہے, اس کا ایمان کمزور ہے. وَقِلَّتَ الْوَازِعَ الدِّينِ, اس کے اندر جو دین ہے وہ ابھی پنپا نہیں ہے. اس لیے کہ اگر ہمارے اندر حقیقت میں, میرے اندر بھی اور آپ کے اندر بھی
اس دین کی حقیقت اور قیمت اجاگر ہو جاتی تو ہم ویسے ہی جان و مال کی قربانیاں دیتے جیسے صحابہ کرام نے دیا. انہوں نے کسی کی پرواہ نہیں کی, نہ سنان و تیخ کی, نہ دھوپ کی, نہ بارشوں کی, نہ جلتی تپتی صحراؤں کی, نہ بیوی بچوں کی, اور اللہ کا دین لے کر اللہ کی زمین پر نکل گئے. وعدم الخوف من اللہ, دو چیزیں انہوں نے بیان کی, یا تو اس کا ایمان کمزور ہے اور اس کا دین میں اتنی تربیت اور اہتمام اس کا نہیں ہے جیسے. اسی لیے کل میں ایک شیخ کی بات پڑھ رہا تھا, انہوں نے کہا الدین النصیحہ. دین کس کا نام ہے؟ خیر خواہی کا نام. نصیحہ کے معنی خیر خواہی. خیر خواہی کا مطلب ہے میں آپ کا اچھا چاہوں, آپ میرا اچھا چاہیں. اگر آپ میرا اچھا نہیں چاہتے ہیں یا میں آپ کا اچھائی نہیں چاہتا ہوں تو میں دیندار بھی نہیں ہوں. اس لیے کہ دینداری کا تقاضا ہے کہ آپ اپنے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں کا اچھا چاہیں. اگر میں دیندار ہوں تو تب میں کیا کروں گا؟ آپ کا اچھا چاہوں گا. آپ پنپیں, ترقی کریں, خوشحال ہوں, صحت مند رہیں, آپ دیندار بنیں, جنتی بنیں. لیکن اگر اس طرح کا تاثر, اس طرح کی نیت میرے اندر نہیں ہے تو بھلے میں اوپر سے کتنا دیندار لگ جاؤں لیکن اندر سے دیندار نہیں ہوں. الدین والنصیحہ. ایک اور چیز جس کے بارے میں یہاں شیخ لکھتے ہیں, وعدم الخوف من اللہ, جو لوگ حق کو چھپاتے ہیں, حق کہنے سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں, حقیقت میں یہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے نہیں. اللہ کا ڈر ہو, مجھے ڈر ہو, کل اللہ پوچھیں گے کہ تم کو احساس تھا کہ دین لٹ رہا ہے, دین پٹ رہا ہے, لوگ بد دین ہو رہے ہیں اور مسلمانوں کے محلے میں مسلمان شرابی ہو کر لوٹ پوٹ ہو رہے ہیں, آپ نے احساس کیوں نہیں کیا؟ تو میں کبھی آپ شاید آج معاملہ کتنا خطرناک ہے اسے آپ نہ جانتے ہوں, لیکن آپ لوگ سب پڑھے لکھے لوگ ہیں, شعور رکھنے والے لوگ ہیں. کبھی فیس بک میں ہم چلے جاتے ہیں تو ایسے پیجز جو غیروں کے, جو مسلمان کٹر دشمنوں کے بنائے ہوئے ہیں, اس میں ہم دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ کتنی دشمنی, کتنی غلط ذہنیت, زہرالود مسموم فکر لوگوں میں پھیلائی گئی ہے اسلام اور مسلمانوں کے تعلق سے. تو کم از کم ہم اپنی کمیونٹی کی حفاظت تو کر لیں, کم از کم ان کے عقیدے کی اصلاح کر لیں, ان کو ایماندار تو بنا دیں, ان کے اندر اسلامی معلومات کا خزانہ تو بھر دیں. تو اسی لیے یہاں شیخ لکھتے ہیں, اس بات کو انہوں نے نقل کیا ہے, دیکھیے, وعدم الخوف من اللہ, اللہ کا ڈر اگر ہو کہ اللہ اس امانت کے بارے میں مجھے پوچھے گا تو میں کیا کہوں گا, تو آپ اور ہم ضرور جو کام, جو ذمہ داری ہماری ہے اسے ہم بجا لائیں گے. وعدم استشعار مراقبتہ, اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی نگرانی میں ہم ہیں, ہے نہیں ہے, یہاں بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ کی نگرانی میں, تو ہر پل مجھے اور آپ کو احساس ہونا کہ یہ میری جوانی, میری یہ عدم مشغولیت, میرا یہ ٹائم اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ ہے, اللہ مجھے اپنی نگرانی میں لے رکھا ہے, میرا ہر پل ہر لمحہ اللہ کے پاس حساب دینا ہے. واقعی اگر یہ احساس میرے اور آپ کے اندر پیدا ہو جائے تو اللہ کی اس دین کو ہم جیسے کچھ اپنے اندر بنائے بیٹھے ہیں ویسے نہیں بیٹھیں گے. پھر بھی اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ ہم سب سے اس کے دین کا کام لے رہا ہے, لیکن اور بھی کام کی ضرورت ہے, اس کو مزید تقویت دینے کی ضرورت ہے, مضبوط بنانے کی ضرورت ہے. دیکھیے, وعدم الشفقت علی الناس, یہ بھی ہے کہ ہم لوگوں پر مشفق نہیں ہیں, لوگوں پر مہربان نہیں ہیں. کیا آپ کو اچھا لگے گا, کیا مجھے اچھا لگے گا کہ میرا اپنا کوئی بھائی, اپنا کوئی رشتہ دار شراب میں مست ہو, بے نمازی بن جائے, میرا اپنا بیٹا بے نمازی ہو, ہم اس پر شفقت کرتے ہیں؟ ایسا نہیں ہوگا, یہ کل جہنم میں جلایا جائے گا. اگر اللہ ہم کو جنت بھی بھیج دے تو کیا آپ دیکھ سکیں گے کہ اپنا کوئی
جہنم میں جل رہا ہو، ہاں ایسا ہو سکتا کیا؟ تو اس کی اصلاح کی ہم فکر کرتے ہیں، اس کی تربیت کی فکر کرتے ہیں، اسلامی نہج پر لے جانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اگر ہم ایسا نہیں کرتے ہیں تو مطلب ہے کہ لوگوں سے ہمیں شفقت اور مہربانی نہیں. ہم نے چھوڑ دیا، رے جانے دو، جو جہاں جائے مرے، ہم کو کیا لینا ہے؟ ہماری مسجد ہے، ہماری سنتیں ہیں اور ہمارا یہ عبادت ہے، اور سر جھکائے بیٹھے ہیں گھنٹوں گھنٹوں. عبادت کریں جتنی آپ کر سکتے ہیں، لیکن گلیوں میں ہم نکلیں گے، لوگوں کو اللہ کی طرف بلائیں گے، یہ بھی عبادت ہے جس کی آج بہت ضرورت ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم جو واجبات ہیں اسے چھوڑ دیں. تربیت نفس کے لیے، تزکیہ نفس کے لیے وہ ضروری ہے، لیکن جتنا چاہیے، جتنا ٹائم اسے دینا ہے اتنا ٹائم، لیکن ہر میدان ہر پہلو میں بیلنس ہو، نہ ادھر افراط ہو نہ ادھر تفریط ہو، نہ ادھر زیادہ ہو نہ ادھر کم. تو اسی لیے کہتے ہیں وَانْعِدَامِ الشُّعُورِ بِالْمَسْئُولِيَّةِ تِجَاهِ الْأُمَّةِ. ہم نے حقیقت میں امت کے تعلق سے جو شعور ہونا چاہیے، امت کے تعلق سے جو فکر ہونی چاہیے، وہ آج ہمارے ذہن میں ہے، تو ہم اس میدان میں زیادہ توجہ دیں گے. اللہ کے پاس ہم بچ نہیں سکیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سے نہیں کہ اچھا اس وجہ سے آپ نہیں تھے، اس وجہ سے آپ نہیں کیا. اللہ کے پاس یہ سارے عذر چلیں گے؟ اللہ کے پاس کوئی عذر نہیں چلے گا. اللہ کے پاس کوئی عذر آپ پیش نہیں کر سکیں گے. والحرص الشدید على تحصیل الدنیا. اللہ اکبر، ہمارے پاس تو دنیا ویسے آئی نہیں ہے. اگر دنیا کسی دن ایسے آ بھی جائے تو تب بھی جو راستہ ہم نے چنا ہے اس کو ہم کیا نہیں کریں گے، نہیں چھوڑیں گے. آج جتنے بچے ٹیم سے الگ ہوتے ہیں یا مشغول ہو جاتے ہیں، اس میں سے کچھ ہیں کفاف رزق کے لیے محنت کرتے ہیں، کچھ ہیں اور چاہیے کے لیے محنت کرتے ہیں، لیکن دونوں مقصد میں کون سا راستہ چھوٹ جاتا ہے؟ دعوت کا راستہ چھوٹ جاتا ہے. تو یہی شیخ لکھتے ہیں والحرص الشدید على تحصیل الدنیا. دنیا حاصل کرنے کا جو شوق ہے اس کو ہم زیادہ ٹائم دیتے ہیں، اور اس کی وجہ سے یہ چیز چھوٹ جاتی ہے جو ہمارے تخلیق کا مقصد ہے، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو پیدا کیا ہے. والخوف علیہا، اور اس لیے زیادہ وقت ہم اللہ کے دین کے لیے دے نہیں پاتے ہیں کہ دنیا چھوٹ جائے گی، میرے دنیا میں ڈسٹرب ہوگا، دنیا کمانے میں مجھے ڈسٹرب ہوگا، دنیا کمانے میں دنیا میرے ہاتھ سے کیا ہو جائے گی، نکل جائے گی. تو جتنی باتیں شیخ نے یہاں لکھا ہے شاید اس باتوں سے آپ اتفاق کرتے ہیں. ہاں حقیقت میں سمجھ میں آتا ہے، انہوں نے شروع کیا ضعف الایمان وقلت الواضع الدینی وعدم الخوف من اللہ وعدم استشعار مراقبته وعدم الشفقة على الناس وانعدام الشعور بالمسؤولية تجاه الأمة والحرص الشديد على تحصيل الدنيا والخوف عليها. ٹھیک ہے. واما مظاہره، اگر آپ اور ہم حق کا اعلان کرنے سے خاموش ہو جائیں، چلو سارے سوتے ہیں ہم کیوں جاگے، ہم بھی کیا کریں، ہم بھی سو جائیں. اگر ہم بھی سو جائیں اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ فشیوع الفواحش، لوگوں میں فحش پھیل جائے گا. فحش بڑے بڑے گناہوں کو کہتے ہیں، اور ہم نوجوان ہیں، ہم کو کسی کے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. آج ہم جانتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں آج گلیوں میں کیا ہو رہا ہے، پارکوں میں کیا ہو رہا ہے، ہم لوگ اپنے لوگوں سے زبانوں سے کیا سنتے ہیں، کون کس کے ساتھ بھاگ رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے، ساری باتیں ہم لوگ سنتے ہیں، یہ نتیجہ ہے. فشیوع الفواحش والمنکرات، یہ فحش اور منکرات کا پھیل جانا یہ نتیجہ ہے حق بولنے سے، دعویٰ سے خاموش رہنے کا. بل المکفرات، بل المکفرات فی الامہ، بلکہ نوبت یہاں تک آئے گی کہ کفر کرنے والے بھی اس امت میں آ جائیں گے، کفر کرنے والے بھی اس امت میں آ جائیں گے، کفر کے راستے بھی کھل جائیں گے، العیاذ باللہ،
کفر کے راستے بھی کھل جائیں گے، آج وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. آپ جب ہم اس کے نکلیں گے تو انشاءاللہ اس کا بھی ہم لوگ ڈیٹا کلیکٹ کریں گے، تو آپ کو بھی معلوم لگے گا کہ کتنے لوگ ہیں جو مرتد ہو چکے ہیں. آپ اپنی صرف اپنے محلے میں نکلیں تو 5-10 تو آپ کو مل ہی جائیں گے، ہاں مل ہی جاتے ہیں جو مرتد ہو چکے ہیں. اللہ کے پاس ایک ایک آدمی کا جواب مجھے اور آپ کو دینا پڑے گا. وَتَسَلَّطْ أَئِمَّةَ الْجَوْرِ، اور یہ ہوگا کہ جو لیڈر ہوں گے ظالم لیڈر آپ پر مسلط ہو جائیں گے. ہے نہیں ہے، اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ ظالم لیڈر آپ پر مسلط ہو جائیں گے. اس کے بعد ہم روئیں گے، بلبلائیں گے، تڑپیں گے، ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. یہ سب اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس وتنحیت الشرع وعدم سیاست الدنیا بھی وتضیق العیش علی الناس، اور اس کے بعد بھی کئی چیزوں انہوں نے بتایا. اور جو آج ہم لوگ معاشرے میں دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کی زندگیاں مشکل ہو جائیں گی، کھانا پانی مشکل ہو جائے گا. اس چنئی میں، جس شہر میں ہم جیتے ہیں، اگر مختصر بھی اگر آدمی جینا چاہے تو اس کا ایک لمٹ ہے، اتنے میں وہ کیا کر سکے گا، جی سکے گا. لیکن اکثر لوگ جو ہیں وہ اس کے نیچے ہیں، بلو پاورٹی، اس کے نیچے سے وہ جی رہے ہیں، حد جو ہوتی ہے اس کے نیچے سے جی رہے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، عذاب ہے، عذاب ہے، اور یہ اس کا نتیجہ ہے. قال الامام النووی رحمہ اللہ، امام نووی رحمہ اللہ اس سلسلے میں کہتے ہیں، وَعَلَمْ أَنَّ هَذَا الْبَابِ، یعنی باب الامر بالمعروف والنہی عن المنکر. یہ جو سیکشن ہے یا ڈپارٹمنٹ ہے یا جو ہے، کون سا وہ، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا. جگہ جگہ اسلامی ملکوں میں، آپ سعودی عرب میں چلے جائیں گے تو ہیئت الامر بالمعروف والنہی عن المنکر ایک الگ ہی ڈپارٹمنٹ ہے. اس کے الگ وزیر ہے، منسٹر ہے، وہ الگ ڈپارٹمنٹ ہے، اس کے آفیسرس الگ ہیں، اس کے کام کرنے والے الگ ہیں. اس کو کہتے ہیں وہ لوگ ہیئت الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، ہیئہ باڈی، اس کے الگ باڈی ہے. تو یہ لوگ کرتے کیا ہے، لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، جس کو ہم اپنے الفاظ میں دعویٰ کہتے ہیں، دعویٰ کرنا، لوگوں کو سمجھانا. تو اس میں وہ کہتے ہیں، قَدْ ضَيَّعَ أَكْثَرُهُ مِنْ أَزْمَانٍ مُتَطَاوِلَةٍ. امام نووی رحمہ اللہ کون سے زمانے کے ہیں؟ آپ دیکھیں امام نووی کا کس صدی کے عالم ہیں. اس صدی کے عالم کہتے ہیں کہ اس تعلق سے ہمارے اندر بہت کمی آ گئی ہے. دعویٰ میں سے، دعویٰ کے سبجیکٹ میں ہمارے پاس کیا ہے، بہت کمی آ گئی ہے. امام نووی رحمہ اللہ 631، اب کتنا ہے، 14، مائنس کر لیجئے. اب اتنے سو سال پہلے وہ کہہ رہے ہیں، وَلَمْ يَبْقَ مِنْهُ فِي هَذِهِ الْأَزْمَانِ إِلَّا رُسُومٌ قَلِيلَةٌ جِدًّا. آج کے زمانے میں دعویٰ کرنے والے بہت کم رہ گئے ہیں، امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں ان کے زمانے کی بات. وَإِذَا كَثُرَ الْخَبُثُ عَمَّ الْعِقَابُ الصَّالِحُ وَالطَّالِحُ، اگر ایسا دعویٰ ہم چھوڑ دیں گے، اللہ کا عذاب آئے گا تو دونوں پس جائیں گے. کون کون؟ الصالح والطالح، نیک اور بد دونوں کیا ہو جائیں گے، پس جائیں گے. نیک نہیں کہے گا کہ ارے میں تو یہ تھا وہ تھا، کچھ نہیں چلے گا. وَإِذَا لَمْ يَأْخُذُوا عَلَى يَدِ الظَّالِمِ، اگر ظالم کا ہاتھ آپ نہیں پکڑیں گے، کوئی ظلم کرتا ہے، آج ہی نہ ہوتا ہے، یہ ایک عالم پر ظلم ہوتا ہے، یہ ایک امام پر ظلم ہوتا ہے، دوسرے علماء ہتھیلی مارتے ہیں، بہت اچھا کر، تو ان کو احساس نہیں ہے کہ یہ جس پر ظلم ہو رہا ہے یہ ہماری ہی طرح کسی ادارے کا پڑا ہوا عالم ہے، ہماری ہی طرح عالم ہے، اس کے پاس وہی سند ہے جو ہمارے پاس سند ہے. لیکن ان کی سوچ یہ ہے کہ اس کی جگہ خالی ہوئی تو میں وہاں جا کے بیٹھ جاؤں. تو آج ایسی ہے، تو ظالم کا ہاتھ پکڑنے دور کی بات، یہ ظالم کو کیا کر رہے ہیں، گود اٹھا رہے ہیں. تو اب ان کو یہ بڑا، اب کون بڑا ظالم ہوا،
یہ ظالم کی وہ ظالم. تو اسی لیے کہتے ہیں وَلَمْ وَإِذَا لَمْ يَأْخُذُوا عَلَىٰ يَدِ الظَّالِمْ أَوْشَكَ أَنْ يَعُمُّهُمُ اللَّهُ تَعَالَىٰ بِعِقَابِهِ، اگر ظالم کا ہاتھ تم نہیں پکڑو گے تو اللہ سب کو عذاب کی لپیٹ میں لے لے گا. اللہ اکبر. اسی لئے ہم کہتے ہیں کہ ظالم کے سامنے سر نہ جھکاؤ. عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ انہوں نے آخری وقت تک لڑتے رہے، آخری وقت تک لڑتے رہے اور اپنی جان جان آفری کے سپرد کر دی. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اسی لئے کہا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ نَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةَ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اس کے بعد وہ شیخ لکھتے ہیں فَيَنْبَغِي لِطَالِبِ الْعِلْمِ لِطَالِبِ الْآخِرَةِ، اگر کوئی آخرت کا طالب ہے، اگر کوئی آخرت چاہتا ہے، فِي تَحْصِيلِ رِضَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلْ، اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی چاہتا ہے، تو وہ دعویٰ کرے. کیا کرے؟ دعویٰ کرے، دعوتی میدان میں نکلے، اللہ کا دین لوگوں کو پہنچائے. فَإِنَّ نَفْعَهُ عَظِيمٌ، میں سارے دوستوں سے کہتا ہوں کہ اگر ہم روزی روٹی کا بہانہ بنائیں گے، مشغولیت کا بہانہ بنا کر اس عظیم فرض سے ہاتھ دھولیں گے، غفلت برتیں گے، اللہ ہماری روزی روٹی اور تنگ کر دے گا. اگر اللہ پر بھروسہ کر کے ہم اس خدمت کو انجام دیں گے تو اللہ روزی روٹی میں برکت دے گا، اللہ روزی روٹی میں برکت دے گا. اسی لئے امام نووی رحمہ اللہ نے لکھا، دیکھیں فَإِنَّ نَفْعُهُ عَظِيمٌ، اس لیے کہ اس کا نفع بہت ہے. آپ دعویٰ میں نکلیں گے، اس کا نفع بہت ملے گا، آپ کی زندگی پرسکون ہو جائے گی، زندگی میں قناعت آ جائے گی، اللہ آپ کو اپنے خزانوں سے مالدار بنا دے گا. لیکن ہونا یہ چاہیے وَيَخْلُصُ نِيَّتَهُ، آپ نیت خالص کر لیں. وَلَا يَهَابًا وَلَا يَهَابَنَّ مَنْ يُنْكِرْ عَلَيْهِ لِإِرْتِفَاعِ مَرْتَبَتِهِ، اگر غلطی کرنے والا سامنے ذرا بڑے مرتبے کا آدمی ہے تو اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں، ظاہر کتنا بڑا آدمی کیوں نہ ہو. آج ہمارے اندر مجبوری یہ ہے کہ سب سے زیادہ بکنے والی چیز کون سی ہے؟ اپنا غیرت. لوگ اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں، سامنے والے کے سامنے کیا کرتے ہیں؟ جھک جاتے ہیں. فَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى قَالْ وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهَ مَنْ يَنْصُرَهُ، اللہ کا وعدہ ہے، آپ ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ اس کی مدد کرے گا جو اللہ کی مدد کرے گا. اللہ کی آپ کیا مدد کریں گے؟ اللہ کی آپ کیا مدد کریں گے؟ آپ اللہ کی دین کی مدد کریں، اللہ آپ کی مدد کرے گا. اللہ کی دین کو پھیلائیں، لوگوں کو اللہ کا دین سمجھائیں، اللہ کی دین کی طرف بلائیں، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی چمکا دے گا. اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اللہ جو چاہے کر سکتا ہے. وَقَالَ تَعَالَى، اسی لئے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت میں کہا وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور ایک جگہ اللہ نے کہا وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِيْنَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، اور ایک سورت کی ابتدائی آیتیں ہیں أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتَرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. تو بہت حد تک آپ کے سمجھ میں بات آگئی ہوگی کہ دعویٰ ایسی چیز ہے جو آپ کی زندگیوں کو بدل دے گا، آپ کے مشکلوں کو آسان کر دے گا، آپ کی زندگی میں خیر و برکت اللہ تعالیٰ عطا کریں گے. اسی لئے کہتے ہیں وَعَلَمْ أَنَّ الْأَجَرَ عَلَىٰ قَدْرٍ نُصْبٍ، اچھی طرح سمجھ لو کہ اللہ جو اجر دیتے ہیں تھکان کے حساب سے دیتے ہیں. کیا مطلب؟
जितनी मेहनत आप करेंगे उतना अजर आपको मिलेगा। वाला तो इसी तरह कहते हैं कि अगर किसी से कोई गलती हो जाती है कोई, तो आप खुलकर उससे कहें कि आप, आपके अंदर ये गलती हो गई है, तो आप अच्छे तरीके से भी कह सकते हैं उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन। तो इसीलिए अल्लाह ताला की आयत सूरतुन नहल आयत नंबर 90 जिसमें जुमे में खतीब भी पढ़ते हैं, इन अल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान व इताई ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ سُورَةُ النَّحْلِ آيَةُ نمبر 90 जिसमें कह दिया गया कि अल्लाह ताला अदल और एहसान का हुक्म देता है। और लुक्मान अलैहिस्सलाम ने भी अपने बेटे से ही कहा, सूरह लुक्मान आयत नंबर 17, या बुनैया अक़िमिस्सलाह, ऐ मेरे बेटे नमाज की पाबंदी कर, वामुर बिलमारूफ और क्या कर, लोगों को नेकी का हुक्म दे, वनहा अनिल मुनकर और बुराई से बाज आ जा, वस्बिर अला मा असाबक और जो तकलीफ पहुंचती है उस पर सब्र कर, इन ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, मतलब ये होगा कि अगर आप लोगों को नेकी का हुक्म देंगे बुराई से रोकेंगे तो लोग आपको ताना देंगे, तो आप ताने पर सब्र करेंगे कि या दावा करना छोड़ देंगे, क्या करेंगे? अगर आप काम करेंगे तो जाहिर है लोग आपको ताना देंगे, लोग आपको बुरा भला कहेंगे, आपकी अपनी पर्सनल ज़िंदगी पर कीचड़ उछालेंगे। तो कुरान कहता है वस्बिर अला मा असाबक, आप सब्र करें ना कि मैदान छोड़कर भाग जाएं, ऐसा तो नहीं होगा, इन नज़ारिका मिन अज़्मिल उमूर, लेकिन यह सब्र करना मामूली लोगों का काम नहीं, बड़े लोगों का काम है जो सब्र करते हैं। इसीलिए इमाम अहमद रहमहुल्लाह की यह हदीस है, हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, वल्लज़ी नफ़्सी बियदिह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, लतअमुरन्ना बिलमारूफ, तुम दावा करो, लोगों को नेकी का हुक्म दो, व और इसी तरह तुम मुनकर बुराई से रोको, अगर ये छोड़ दोगे अल्लाह तबारक व ताला तुम पर ज़ालिमों को मुसल्लत कर देगा, तुम पर ज़ालिमों को मुसल्लत कर देगा, तुम मतदऊना, फिर तुम दुआ करोगे, दुआ कबूल नहीं हो। वो स्टेज आने से पहले हम क्या करें, दावा किसी हालत में रुकना नहीं है, भले लोग साथ ना दें, लेकिन मेरी आवाज़ जितने सुन रहे हैं या मेरे साथ जितने हैं, हर हर आदमी पर पर्सनल, जब तक वो ज़िंदा है उसकी ज़िम्मेदारी है अल्लाह के पास मुझे बचने के लिए मुझे दावा करना है, उसके अलावा कोई चारा नहीं। इसीलिए शेख लिखते हैं, कम ही अल मुनकरात, कितने ऐसी बुराइयां हैं जो आज हम सड़कों पर देख रहे हैं, घरों से लेकर सड़कों तक बुराइयां पहुंच चुकी हैं, बाज़ारों में, पार्कों में, औरतों में, नौजवानों में, यहाँ तक के मस्जिदों में, और चोरियां, और इसी तरह जो अल्लाह के दीन के साथ, जो अल्लाह के दीन की बिगाड़ की जैसे होती हैं, इंतिशारी अअज़म फाहिशतैन, और लोगों में जो ये दो चीज़ें बड़ी पाई जाती हैं, अल्लिवात व ज़िना, ज़िना है, लिवात है, या ऐसी बुराइयां हैं जो लोगों में पाई जाती हैं, व तफ़्शी उम्मुल खबाइथ, शराब है, मुखद्दरात हैं, जैसे ड्रग्स की जैसी चीज़ें हैं, वलहबूब व ज़ुल्म अलअबना, बेटों पर ज़ुल्म करना, बेटियों पर ज़ुल्म करना, वलउम्माल, अपने साथ काम करने वालों पर ज़ुल्म करना, और लोगों का हक़ खा जाना, यतीमों और फ़कीरों का हक़ खा जाना, और दावा करने में सुस्ती बरतना, जैसे कहा तसाहला फ़ी इनकारिल मुनकर, बुराई कहाँ कहीं होती है तो उसे मना करने से बाज रहना, ये सारी चीज़ें हैं जो अल्लाह ताला का अज़ाब है। तो हमेशा ये कोशिश करें कि अल्लाह ताला ने यही बात कही, जब भी हक कहने की बात आए आप हक कहें और लोगों को बुराई से रोकें, ये ज़िम्मेदारी है आपकी और मेरी। और बहुत सारी बातें इन्होंने यहाँ लिखा है,
اور قرآن کی آیتوں کا بھی حوالہ دیا ہے. جیسے کہتے ہیں عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ اخرج مروان المنبر فی یوم عید, عید کا جو خطبہ ہوتا ہے کھلے میدان میں ہوتا ہے. آج کل تو ہم نے بہت ساری جگہوں پر سارا سسٹم ہی بدل دیا ہے, مسجدوں میں پڑھتے ہیں. ہاں بارش ہے یا تنگی ہے تو مسجد میں پڑھ سکتے ہیں, لیکن عام طور سے میدان میں. اور میدان جب جائیں گے تو وہاں ممبر نہیں لے جائیں گے, ممبر نہیں لے جائیں گے. اگر وہاں عید عیدگاہ میں ممبر بن گیا ہے تو وہ بات الگ ہے, لیکن عیدگاہ جب تو مروان بنو امیہ کا جو خلیفہ تھا ان کے زمانے میں مروان نے کیا کیا, ممبر لے کے گئے. تو وبدا بالخطبتی قبل الصلاة, دو انہوں نے یہ کیے, ایک عید کی نماز پڑھنے سے پہلے خطبہ دیا. ہونا کیا چاہیے تھا, نماز کے بعد ہونا چاہیے تھا, دوسرا ممبر لے کے. تو فقال یا مروان, تو اس وقت کے جو صحابی وہاں تھے تو مروان بڑا خلیفہ ہے, اس کو بولنے کے لیے ہمت چاہیے, حوصلہ چاہیے, لیکن وہ اللہ کے نیک بندے ایسے تھے جو لا یخافون لومت لائم, کبھی ڈرتے اور خوف نہیں کرتے تھے. انہوں نے کہا کہ یا مروان خالفت السنہ, انہوں نے کہا کہ اے مروان تم نے سنت کی مخالفت کی. کس سے کہہ رہے ہیں, خلیفہ سے کہہ رہے ہیں, جو خلیفہ ہے اس سے کہہ رہے ہیں. اخرجت المنبر فی یوم عید ولم یکن یخرج, تم نے عید کے دن ممبر کو وہاں سے نکالا جبکہ وہ نکالا نہیں جاتا تھا. وبدأت بالخطبة قبل الصلاة, اور عید کی نماز سے پہلے تم نے خطبہ دیا, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں تھی. فقال ابو سعید من هذا, فلان ابن فلان. قال ابو سعید اما هذا, تو لوگوں سے پوچھا گیا کہ یہ صاحب جو بولے ہیں کون ہیں, ان کو بتایا گیا کہ فلاں صحابی ہیں. بولا کہ انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی, بولنے والے نے کیا کر دیا, اپنی ذمہ داری پوری کر دی. میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا من رآ منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ, تم میں سے کوئی برائی دیکھے تو اپنے ہاتھ سے کیا کرے, اسے روکے. فإن لم یستطع یغیرہ بیدہ فبلسانی, اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو زبان سے روکے, بولے کہ غلط کر رہا ہے. وَذَلِكَ فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ, اور ہاتھ سے بھی روکنے کی طاقت, زبان سے بھی نہیں ہاتھ سے بھی نہیں, تو کم از کم دل میں برا جانے. وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, یہ ایمان کا کمتر درجہ ہے, جیسے کہ امام مسلم نے اس حدیث کو روایت کیا ہے. تو اسی لیے اگلے حدیث میں انہوں نے کہا, شیخ البانی نے دونوں حدیثوں کو صحیح لغیرہ ہی بتایا, کہتے ہیں افضل الجہاد کلمۃ عدل عند سلطان جائر, ظالم بادشاہ کے سامنے حق بات کہنا یہ سب سے بڑا جہاد ہے. لیکن اللہ تعالیٰ ہے جو اس کی ہمت بہت کم لوگوں کو دیتا ہے. تو کہتے ہیں کہ یہ چند باتیں تھیں جو اس تعلق سے تھیں کہ حق جب بھی ہے اسے ہمیں دوسروں تک پہنچانا ہے, اور حق میں سب سے پہلا حق ہے کون سا, دعویٰ. یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے, جب تک ہم زندہ ہیں اللہ کے اس دین کو اچھے انداز میں ہم لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے اور اخلاص کے ساتھ. اس کے لیے دنیا ہمیں نہیں چاہیے, بس ایک ذمہ داری ہے, اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری ہمارے سروں پر ڈال دی ہے. اس ذمہ داری کو احسن طریقے سے ہم بجا لائیں, اور اس کا اجر اللہ تعالیٰ اس صورت میں دے گا کہ جنت میں اللہ تعالیٰ ضرور انشاءاللہ ہم سب کا داخلہ عنایت فرمائیں گے. اور بھی کچھ باتیں ہمارے ساتھ ہیں, لیکن اتنی باتیں اس کے لیے کافی ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو داعیان حق میں سے بنائے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ کی دین کی طرف بلانے والا بنائے, اور جو چیزیں ہمارے اندر آ جاتی ہیں اللہ تعالیٰ اسے دور فرمائے, کہ اللہ ہمارے درمیان اتفاق و اتحاد کو برقرار رکھے, اللہ ہمارے دلوں میں الفت و محبت کو پیدا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.